اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم میرے محترم بزرگوں دوستو ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں ہماری یوٹیوب چینل میں تو میرے محترم بزرگوں دوستو آج ہم آپ کے لیے لے کر حاضر ہوئے ہیں وظیفہ دولت میں برکت حاصل کرنے کا وظیفہ جی ہاں میرے محترم بزرگوں دوستو بہت سے لوگ ہیں جو لوگ دولت کماتے ہیں پر ان کی دولت میں برکت نہیں ہوتی ان کے پیسے میں برکت نہیں ہوتا اور وہ چاہتے ہیں کہ ان کے پیسے میں برکت ہو تو ان لوگوں کے لیے یہ وظیفہ ہے تو میرے محترم بزرگوں دوستو سب سے پہلی بات آپ پانچ وقت کی نماز ضرور ادا کریں انشاءاللہ ہر مسئلے کا حل ہو جائے گا اور میرے محترم بزرگوں دوستو میں آپ کو وظیفہ کرنے کا طریقہ بتا دیتا ہوں آپ نے تین مرتبہ درود شریف پڑھنی ہے اس کے بعد آپ نے 550 مرتبہ یا رزاق اللہ کا نام یا رزاق اور اس کے بعد پھر سے آپ نے تین مرتبہ درود شریف پڑھنی ہے وہ یہ وظیفہ آپ نے فجر کی نماز کے بعد کرنا ہے اور اس وظیفے کو آپ نے لگاتار 41 دن تک کرنا ہے 41 دن تک جی ہاں میرے محترم بزرگوں دوستو آپ نے یہ وظیفہ 41 دن تک کرنا ہے تو میرے محترم بزرگوں دوستو وظیفے کو یقین کے ساتھ کریں انشاءاللہ کامیابی ملے گی آپ کی دولت میں آپ کے پیسے میں برکت ہوگی انشاءاللہ اور میرے محترم بزرگوں دوستو ایک بار پھر آپ کو کہنا چاہوں گا کہ پانچ وقت کی نماز ضرور ادا کریں آپ کی ہر مسئلے کا حل نماز سے ہو جائے گا تو میرے محترم بزرگوں دوستو اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کریں شیئر کریں کمنٹ کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اب ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں ہمیں اجازت دیں السلام علیکم و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین